عند المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثير والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجر عظيمة. مسلمان مرد، مسلمان عورت، چاہے بزرگ ہو، نوجوان ہو، پڑھا لکھا ہو، ان پڑھ ہو، اپنے ملک کا رہنے والا ہو، دیگر کسی بستی کا رہنے والا ہو، اگر وہ چاہتا ہے کہ میری مغفرت ہو جائے، اگر وہ چاہتا ہے کہ معاشرے میں میرے جانب سے سدھار ہو جائے، اگر وہ چاہتا ہے کہ میرے جانب سے لوگوں کو نقصان نہ ہو، تکلیف نہ ہو، قرآن مجید کی اس آیت میں وہ سارے اصول بیان کیے گئے ہیں، وہ سارے معاملات اور سارے مسائل بیان کیے گئے ہیں جس پر عمل کرنے کے بعد ایک مسلمان خود نیک بنتا ہے اور معاشرے کو بھی نیک بنا سکتا ہے۔ سماج میں سدھار کیسے؟ جانیے وہ سنہرے اصول جو اتارے گئے ہمارے لیے ہمارے رب کی طرف سے، شیخ حافظ محمد اسماعیل جامعی کے ساتھ، صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔